سمپل آگ کے ساتھ ایک آہٹ کی طرح۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آہٹ نیوز سے کشمیر نیوز بلیٹن کے ساتھ میں ہوں عرفان امتیاز۔ بھارت نے ایک بار پھر لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی شروع کر دی۔ جند روڈ بٹل سیکٹر میں 3 شہری زخمی، زخمی کو طبی امداد کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کوٹلی ریفر کر دیا گیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوید ویلفیئر فاؤنڈیشن کوٹلی کے چیئرمین کرامت حیدری صاحب۔ جی کرامت حیدری صاحب، بتائیے گا کہ یہ جو زخمی ہیں کون کون سے ایل او سی سیکٹر سے ان کو یہاں پہ ڈی ایچ او کوٹلی میں منتقل کیا گیا ہے، ان کی کیسی حالت ہے؟ وعلیکم السلام، جی جی آج بھارت کی جانب سے کافی دنوں کے بعد دوبارہ ایل او سی کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور شدید قسم کی گولہ باری بٹل، دستی، بوئنگ اور نکیال سیکٹر پر ہوئی ہے، جس میں کافی مالی نقصان ہوا ہے اور 30 کی جو ہے وہ پی ایچ کو نکیال سے کوٹلی شفٹ ہوئے ہیں اور تینوں خواتین ہیں، اور اس وقت بھارت کی جانب سے بلا شاہ جو ہیرنگ ہو رہی ہے وہ ہماری سمجھ سے بھی بالا تر ہے۔ فاؤنڈیشن کے بلیکٹری اس وقت بہت ایکٹیو ہیں اور ساتھی پر کرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں۔ انتظامیہ کوٹلی ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر عمر فاروق اعظم خان اور اے پی صاحب نے کیا ہے اس وقت آن بورڈ ہیں اور ایمرجنسی ایک طرح سے نافذ ہے اور انشاءاللہ ہم اپنی بھرپور سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ اور آپ کی اپڈیٹ اس وقت ہے کہ 3 جو خواتین آئی ہیں اس میں زمینہ کوسر ہے اور پیدا خاتون ہے اور ایک رازیہ کوسر ہے۔ یہ 3 خواتین دیکھا جا رہا ہے کہ ضلع کوٹلی کے اندر جتنے بھی اس طرح کی مشکلات آ رہی ہیں یا جہاں بھی امدادی سرگرمیوں کی ضرورت پڑتی ہے تو آپ کے ویلفیئر فاؤنڈیشن سب سے پہلے موقع پہ پہنچ کے اور ان امدادی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ اور بھرپور کردار ادا کرتی ہے۔ جی اس میں ایک تو آپ کو معلوم ہے کہ ہماری این جی اوز رجسٹر شدہ ہے، نان گورنمنٹ اس کو آپ کہتے ہیں ادارے ہوتے ہیں اور ڈپٹی کمشنر صاحب اس کی طرح راج کو نگرانی کرتے ہیں۔ بعض لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ انتظامیہ تو کام نہیں کر رہی ہے، لیکن انہیں یہ نہیں بتا ہوتا ہے کہ جو پیچھے انتظامیہ بیٹھی ہوئی ہے ڈپٹی کمشنر ایم ایس صاحب یہاں موجود ہیں، ان کے ساتھ ہمارا بالکل ایک طرح سے ہم نشانہ بشانہ چلتے ہیں۔ اور اس وقت الحمد للہ جو نکیال کے اندر ہمارے جہانگیر شاستری صاحب ہیں وہاں پورا یونٹ کام کر رہا ہے۔ اچھا یہ کیا کے اندر ہمارے یونٹ جو ونٹیئر یونٹ ہیں وہ بوئی سیکٹر میں موجود ہیں، جبکہ میں ہماری ایمبولینسیں کھڑی ہیں اور نکیال سیکٹر میں جہانگیر صاحب جو ہیں وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں اور وہاں جو بھی اندازی ہے یعنی یہ کوٹلی کے اندر صرف ہم زخمیوں کو ہیلپ نہیں کرتے بلکہ وہاں سے جہاں ایل او سی میں کرتے ہوئے کوٹلی تک ہمارا نیٹ ورک ہے۔ بتائیے گا کہ یہ جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان کی سپورٹ کے حوالے سے کچھ سٹیپس اٹھائے گئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے یا ضلع انتظامیہ کی طرف سے؟ دیکھیے ایل او سی کے جتنے بھی متاثرین ہوتے ہیں ان کے لیے گورنمنٹ نے کافی بڑی اماؤنٹ رکھی ہے، بات کیا کہ ان کے ایک تو مکانات کے جو نقصان ہوتے ہیں اس کو گورنمنٹ پے کرتی ہے، اس کے بعد جو 16 زخمی ہوتا ہے انہیں اس کی کنڈیشن وائز ہوتا ہے کہ انجری ہے یا معمولی زخمی ہے اس کے الگ سے پیمنٹ کی جاتی ہے، اور پلس یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اللہ نہ کرے کہ فوت ہو جاتا ہے اس کے لیے کم سے کم 3-3.5 لاکھ روپیہ پر فرد پے کرتی ہے گورنمنٹ، لیکن یہ اسی ٹائم نہیں ہوتا ہے، یہ وقت لگتا ہے۔ جو پہلی جو ان کو امداد ہوتی ہے وہ نوی پر فاؤنڈیشن ہوتی ہے، کیونکہ اس میں وہ ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے، پھر اس کا چیک بنتا ہے، پھر پہنچتا ہے۔ اتنے عرصے میں نوید ویلفیئر فاؤنڈیشن جو بھی ان کی جو مدد ہے وہ ہر طرح کی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے، اور ہم آپ جیسے جو آپ کے سفارشوں سے جو آپ کو غیر حضرات ہیں وہ ہماری سپورٹ کرتے ہیں اور اس وجہ سے ہم کامیاب ہیں کہ اس وقت جو بھی معاملات ہوتے ہیں جو نوید ویلفیئر فاؤنڈیشن کے فنڈ سے ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، اور ان میں شکریہ ادا کرتا ہوں یعنی کوٹلی کا اور دوسری طور پر آور کشمیری جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہماری بہت مدد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے
हम अभी तक कामयाब हैं। और आप जैसे जिस तरह आप हर मामले में हमें टच करते हैं, ये भी हमारी उत्साह है कि आपके जो है एक मीडिया के जरिए लोगों को पता चलता है कि कौन सी तरफ काम कर रही है, और इसी वजह से लोग अप्रोच होती है हम पर और वो हमें ट्रीट करते हैं और हम काम करते हैं। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया।